انشاءاللہ پھر ماتم برپا کریں گے سب مل کر. ایک پر تو پھر صلوات عنایت فرمائے پر محمد. بھی ہے اس میں فضائل بھی اسی میں ہے مسائل بھی ہیں. انشاءاللہ پیش کرتا ہوں سلام کے طور پر کلام جناب سہیل شاہ صاحب کا لکھا ہوا کہ شاید آپ سماعت ہوا دیا ہے اور تو پھر سلوات عنایت فرمائے پر محمد. دیکھ لوں روز شفیر قضا سے پہلے دیکھ لوں روز شبیر قضا سے پہلے کہ پاؤں بخشش کی سند روزے جزا سے پہلے
قبر میں کس نے آنا ہے پھر؟ وقت نظر کس نے آنا ہے؟ صلوات على محمد اللهم صل على محمد.
نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد سرکار تبرکن مسائل کی جنہ